مبدأ فیاض عالم رہنمائے خاص یعنی ایک درویش کامل ایک مرد نیک نام طاہر اشرف جیلانی آپ قطب ربانی طاہر اشرف جیلانی آپ قطب ربانی آستانہ مل گیا یا طاہر اشرف آپ کا آستانہ مل گیا یا طاہر اشرف آپ کا اب کہاں جائے کدا یا طاہر اشرف آپ کا اب کہاں جائے کدا یا طاہر اشرف آپ کا بارش الانوار میں پر نور جلوا دم بدم بارش الانوار میں پر نور جلوا دم بدم دیکھتا ہوں جا بجایا طاہر اشرف آپ کا آستانہ مل گیا یا طاہر اشرف آپ کا آستانہ مل گیا یا طاہر اشرف آپ کا اب کہاں جائے گدا یا طاہر اشرف آپ کا دنیا اس کی عقبا کس قدر روشن ہوئی اس کی دنیا اس کی عقبا کس قدر روشن ہوئی اس کی دنیا اس کی عقبا کس قدر روشن ہوئی آپ کا آستانہ مل گیا یا طاہر اشرف آپ کا اب کہاں جائے گدا یا طاہر اشرف آپ کا مبدأ فیاض عالم رہنمائے خاص یعنی ایک درویش کامل ایک مرد نیک نام ان کی سیرت نور معانی کی علم بردار تھی ان کی سیرت تھی کمالا بے حقیقت القیام آستانہ مل گیا یا طاہر اشرف آپ کا اب کہاں جائے گدا یا طاہر اشرف آپ کا اب کہاں جائے گدا یا طاہر اشرف آپ کا اس عقیدت کے تصدق اس تعلق اس عقیدت کے تصدق اس تعلق کے نثار لب نعرہ ہے صدایا طاہر اشرف آپ کا آستانہ مل گیا یا طاہر اشرف آپ کا اب کہاں جائے گدا یا طاہر اشرف آپ کا
کا جب کوئی مشکل ہمیں پیش آئے راہ زیست میں سبحان اللہ جہاں بھی ہو کہیں بھی ہو نا کوئی بھی امتحان ہو کوئی بھی مسئلہ ہو اپنے بزرگوں کو پکارو مدد آتی ہے بے شک حقیقت واللہ مدد آتی ہے جب کوئی مشکل ہمیں پیش آئے راہ زیست میں جب کوئی مشکل ہمیں پیش آئے راہ زیست میں نام لب پہ آ گیا یا طاہر اشرف آپ کا آستانہ آپ کا اب کہاں جائے گدایا طاہر اشرف آپ کا اس لیے سر پہ صدائے دے رہا ہے دیجئے اس لیے سر پہ صدائے دے آپ کا آستانہ مل گیا یا طاہر اشرف آپ کا اب کہاں جائے بتایا طاہر اشرف آپ کا خالی دامن ساتھ لایا ہر ایک آنے والا بزرگ قبلہ تو یہ فرماتے ہیں کہ انسان عالم ہو فاضل ہو سب کچھ ہو سب ہونے کے بعد جب درگاہ شریف آئے نا تو اپنی ساری علمیت جو دنیاوی تعلیم ہے سب کچھ باہر رکھا ہے یہاں آئے تو پھر ایک غلام بن کر آئے سبحان اللہ پھر یہاں سے لے کر جائے گا سبحان اللہ وگرنہ کچھ نہیں ہوگا خالی دامن ساتھ لایا بھر کے دامن چل دیا بڑی بات ہو گئی خالی دامن ساتھ لایا بھر کے دامن چل دیا خالی دامن ساتھ لایا بھر کے دامن چل دیا آپ کا آستانہ مل گیا یا طاہر اشرف آپ کا خالی دامن ساتھ لایا بھر کے دامن چل دیا ہر بیکاری ہر گدایا طاہر اشرف آپ کا آستانہ مل گیا یا طاہر اشرف آپ کا اب کہاں جائے گدا یا طاہر اشرف آپ کا کیا کرامت آفرین اس بت یہ طاہر کو ملی نام لے وا پر گیا یا طاہر اشرف آپ کا آستانہ مل گیا یا طاہر اشرف آپ کا آستانہ مل گیا یا طاہر اشرف آپ کا طاہر اشرف جیلانی آپ قطب ربانی طاہر اشرف جیلانی آپ قطب ربانی